ہیلو فرینڈ، السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آرٹ میکر۔ دوستو، دنیا میں لاکھوں قسم کے جانور موجود ہیں۔ کچھ جانور تو ایسی ایسی خاصیت رکھتے ہیں جنہیں دیکھ کر انسان دنگ رہ جاتا ہے، لیکن آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو دنیا میں موجود کچھ ایسے انویزیبل اینیملز کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں جن کے بارے میں بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ نمبر 6، لیف انسیکٹس۔ دوستو، اگر آپ کو سٹیچو بنا دیا جائے تو آپ کتنی دیر تک بغیر ہلے رہ سکتے ہیں؟ میرے خیال سے تو بہت ہی کم وقت کے لیے، لیکن لیف انسیکٹ ایک ایسا کریچر ہے جو کہ موو نہیں کرتا۔ انہیں دیکھ کر تو انسان بھی دھوکہ کھا جائیں گے۔ انہیں دیکھ کر ایسا لگے گا کہ یہ کوئی پتا ہے۔ اصل میں یہ انسیکٹ بہت سے جانوروں اور پرندوں کا فیوریٹ فوڈ ہے، اسی لیے اس لیف انسیکٹ کو اپنی زندگی بچانے کے لیے ایسا کرنا پڑتا ہے، اور خطرہ محسوس ہونے پر یہ بالکل سٹیچو بن جاتی ہے۔ ان کی باڈی بھی بالکل پتوں جیسی ہوتی ہے، اور اس طرح کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ کوئی انسیکٹ ہے۔ یہ اپنی پوری لائف درخت پر ہی گزارتی ہے۔ ایون ان کے انڈے بھی بہت ہی کوائڈ ہوتے ہیں، اور ان کے بچے بہت ہی کم حرکت کرتے ہیں۔ یہ انسیکٹ سچ میں کمال ہیں۔ نمبر 5، اوک لیف بٹر فلائی۔ دوستو، آپ نے اپنی لائف میں ان گنت اور خوبصورت تتلیاں دیکھی ہوں گی، لیکن آپ نے یقیناً اس زبردست اور انویزیبل بٹر فلائی کو کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ جب آپ اس کو پہلی بار دیکھیں گے تو یہ آپ کو ایک پتا لگے گا جو کہ درخت سے ٹوٹ کر نیچے گرا ہو، لیکن یہ ایک بہت ہی یونیک اور بہت ہی ریئر بٹر فلائی ہے۔ اس تتلی کو جنگل میں ڈھونڈنا دریا میں گری سوئی کو ڈھونڈنے کے برابر ہے، کیونکہ شاید اس کے لیے جنگل کا ہر پتا چیک کرنا پڑے گا۔ یہ تتلی نیپال، بھوٹان، چائنا میں پائی جاتی ہے۔ اس کے ونگز کے انر سائڈ بہت اٹریکٹیو اور کلرفل ہوتی ہیں، لیکن اس کا باہر والا حصہ ایک درخت کے گرے ہوئے پتے جیسا ہوتا ہے، اسی لیے بہت کم لوگ ایسے ہیں جو اسے دیکھ پاتے ہیں۔ نمبر 4، موسی لیف ٹائلڈ گیکو۔ دوستو، میڈاگاسکر کے جنگلوں میں بہت سی عجیب اور ریئر جانور دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن موسی لیف ان سب سے یونیک ہے۔ انفارچونیٹلی اسے کوئی عام شخص نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ یہ انویزیبل ہونے کی بہت ہی اعلیٰ کوالٹی رکھتے ہیں۔ ان کی باڈی بالکل کسی درخت کی شاخ کی طرح ہوتی ہے۔ اگر کوئی اس کی اسکن کو ٹچ بھی کر لے تب بھی وہ محسوس نہیں کر پائے گا کہ یہ کوئی جانور ہے۔ خطرہ محسوس ہونے پر یہ ایک درخت کی برانچ کے ساتھ فریز ہو جاتا ہے، اور پریڈیٹر کو بالکل نظر نہیں آتا۔ اس کی باڈی 20 سینٹی میٹر لمبی ہوتی ہے۔ ایون اس کی آنکھیں بھی درخت کے تنے جیسی ہوتی ہے۔ اس ہائیڈنگ ایبلٹی کی وجہ سے اسے شکار کرنے میں بھی آسانی ہوتی ہے۔ انسیکٹس اسے درخت کی شاخ سمجھ کر پاس سے گزرتے ہیں، اور یہ انہیں پکڑ لیتا ہے۔ نمبر 3، لپٹوسیفلس۔ دوستو، جب بھی کوئی مچھلی انڈے دیتی ہے تو اس میں سے بچے نکلتے ہیں، تو ان میں سے زیادہ تر بچوں کا بچ پانا امپوسیبل ہوتا ہے۔ ان کو زیادہ تر بڑی مچھلیاں یا کوئی دوسرے جانور کھا جاتے ہیں، لیکن سمندر میں ایک جانور ایسا ہے جو کہ زبردست چھپنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ لپٹوسیفلس ایک سمندری جانور ہے۔ دیکھنے میں یہ ایک مچھلی کی طرح لگتا ہے، لیکن یہ مچھلی نہیں ہے۔ جب لپٹو انڈے سے باہر آتے ہیں تو انہیں دوسرے پریڈیٹر سے بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے، لیکن انڈے سے باہر آتے ہی ان کی پوری باڈی ٹرانسپیرنٹ ہو جاتی ہے۔ یہ بچے اس ٹرانسپیرنٹ کی حالت میں کئی ماہ تک رہتے ہیں۔ جب یہ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ اپنی حفاظت کر سکیں تو یہ اپنی نارمل کنڈیشن میں آ جاتے ہیں۔ ان کی ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کی باڈی اور آرگن بالکل ٹرانسپیرنٹ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ شکار ہونے سے بھی بچ جاتے ہیں۔ نمبر 2، اوکٹوپائی۔ دوستو، اوکٹوپس ایک ایسا کریچر ہے جس کے 3 دل ہوتے ہیں، اور اسے سمندر کی خطرناک ترین جانوروں کی لسٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ لیکن اوکٹوپائی، جو کہ ان کی سب سے یونیک نسل ہے، میں ایک خاص قابلیت پائی جاتی ہے۔ ویسے تو یہ اوکٹوپس براؤن کلر کا ہوتا ہے، لیکن خطرہ محسوس ہونے پر ان کا ہائیڈ موڈ آن ہو جاتا ہے۔ اس اوکٹوپس نے سائنسدانوں کے بھی ہوش اڑا دیے تھے۔ یہ اپنی سکن کا کلر اتنی تیزی اور صفائی سے چینج کرتا ہے
کہ یہ دیکھ کر انسان دنگ رہ جاتا ہے۔ اس کے سکن میں مختلف قسم کے پگمنٹس ہوتے ہیں جس کی مدد سے یہ کسی بھی جگہ کا رنگ اختیار کر کے انویزیبل ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈر کی صورت میں اس کا رنگ وائٹ اور غصے کی صورت میں یہ مکمل طور پر ریڈ ہو جاتا ہے۔ نمبر ایک، موسی فروگ۔ دوستو، آپ نے موس پلانٹ شاید پہلے کبھی دیکھا ہو۔ یہ پودا آپ کو تقریباً ہر پانی والی جگہ پر نظر آئے گا۔ موسی فروگ کو یہ نام اسی پلانٹ کی وجہ سے ملا ہے۔ یہ مینڈک ویت نام میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ جب آپ اس کو پہلی دفعہ دیکھیں گے تو ایسا لگے گا جیسے یہ کسی موس پلانٹ کا حصہ ہو۔ یہ اس پلانٹ میں نظر تک نہیں آتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ وید فورسٹ کے بہت سے پلانٹ کو بھی ہائیڈ کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اس کے باڈی پر موجود یہ انیوزل سکن اسے پلانٹس میں چھپنے میں مدد کرتی ہیں۔ موسی فروگ زیادہ تر انسیکٹس کا شکار کرتے ہیں۔ موسی فروگ کا سائز 8 سے 10 سینٹی میٹر تک ہوتا ہے۔ یہ مینڈک سچ میں بہت ہی یونیک اور ریئر ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستو، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔